अंजुमन ताजरन पाकिस्तान के रहनुमा नईम मीर की लाहौर प्रेस क्लब में ताजरों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस मौके पर उनके हमरा शाहिद नज़ीर, सुहेल भट्ट, राडो घड़ी वाले, हाफिज रिजवान के अलावा दीगर ताजर भी शामिल थे। नईम मीर ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि ताजरों को बड़ी ईद तक टाइम की पाबंदी से अश्तना करार दिया जाए ताकि ताजर बरादरी ईद के मौके पर अपना कारोबार कर सके। 9 बजे रात को दुकानें बंद करने के हवाले से वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ की क़यादत में 90 शहरा कायदे आज़म पर इजलास हुआ कि हम हुकूमत पंजाब को याद दिलाना चाहते हैं उनका वो वादा कि जब उन्होंने हमसे ताउन मांगा, हमने ताउन किया, जो कि मशरूत था इस बात से कि ईद पर हमें शॉपिंग करने की खुली औकात कार की छुट्टी होगी। तो लिहाजा हम मुतालबा कर रहे हैं सबसे पहला कि मुल्क भर में देखें, इस वक्त तो मुल्क भर में वैसे भी दुकानें बंद करने का कानून नाफिज नहीं है, सिर्फ ये सूबा सिंध और पंजाब में नाफिजुल अमल है, सूबा बलूचिस्तान और सूबा केपी में तो इस वक्त इस कानून पर अमल दरामद भी नहीं हो रहा। तो मैं इन दोनों सूबों के हवाले से बात कर रहा हूँ कि दोनों सूबाई हुकूमतों से मुतालबा कर रहा हूँ, सूबा सिंध की हुकूमत से भी और सूबा पंजाब की हुकूमत से भी, कि आज फौरी तौर पर ये नोटिफिकेशन जारी किया जाए कि 1 जुलाई से ईद की शॉपिंग के लिए तमाम जो रिटेल बाज़ार हैं वो 24 घंटे चांद रात तक खुले रहेंगे। 24 घंटे चांद रात तक वो खुले रहेंगे। हमारा ये मुतालबा है कि हुकूमत पंजाब नोटिफिकेशन जारी करे। एक नई पंजाब में सूरत हाल आज ही पैदा हुई है। मैं इस पंजाब में पैदा सूरत हाल के हवाले से भी कुछ बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं दूसरी बात अपना मुतालबा करना चाह रहा हूँ कि जो हफ्ता वार तातीलात हैं, यानी इतवार और जुमे की तातील, ये तातील जो है ये 2 तातीलात, यानी किसी जगह पर इतवार को तातील होती है किसी ज़िले में और किसी ज़िले में जुमे को तातील होती है। तो इस तातील के हवाले से भी हमारे अंदर शदीद हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं और हम मुतालबा करते हैं हुकूमत से कि इन 2 तातीलात को भी ख़त्म किया जाए और काम करने की इजाज़त दी जाए इतवार और जुमे को। और तीसरी बात कि हमने मुतालबा किया था कि दुकानें हम बंद जब करेंगे तो हमें तसलसल के साथ बिजली की सप्लाई की जाए, लेकिन अमलन देखने में ये बात आ रही है कि दुकानें तो हमने बंद कर दी, कारोबार तो हमने बंद कर दिए, लेकिन बिजली की सप्लाई जो पहले की जा रही थी उससे भी अबतर सूरत हाल हो गई है और दुकानदार और ताजर तबका जो है वो इस वक्त बिजली ना होने की वजह से शदीद परेशानी में मुब्तला है। और बहुत से हमारे छोटे छोटे दुकानदार हैं जिनके कारोबार बिजली के साथ वाबस्ता हैं, जो मुख्तलिफ़ किस्म की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, वो उनके कारोबार बिजली के साथ वाबस्ता है। मुरम्मत का काम करने वालों के कारोबार बिजली के साथ वाबस्ता हैं। तो इस हवाले से भी हुकूमत को हमने मशवरा दिया था कि लोड मैनेजमेंट कमेटीज़ बनाई जाएं, तमाम डिस्ट्रीब्यूशन पावर डिस्ट्रीब्यूशन के जितने भी इदारे हैं ताजरों और पावर डिस्ट्रीब्यूशन के हुक्काम के साथ, और एक मुत्तफ़िका जो लोड प्लानिंग है और लोड शेडिंग की प्लानिंग है वो की जाए, ताकि जो कमर्शियल फीडर्स हैं, जहाँ जहाँ जो कमर्शियल फीडर्स हैं उन पर जिन जिन औकात में बिजली दस्तयाब होना ज़रूरी है, ताकि वो उन औकात में उस बिजली को दस्तयाब किया जा सके, और उन इलाक़ों में जहाँ जिन जगहों पर बिजली की ज़रूरत है वहाँ कारोबार में तातुल पैदा ना हो। तो इस हवाले से भी कोई इक़दाम नहीं अभी तक उठाया गया। तो ये भी हम मुतालबा करते हैं कि ये फौरी इक़दाम उठाया जाए और लोड मैनेजमेंट की जो कमेटीज़ हैं, पावर डिस्ट्रीब्यूशन के जितने भी हमारे इदारे हैं, उनके साथ मिलकर ताजरों की बनाई जाए। फिर अगली बात, जो चौथी बात है, वो बेकरीज़ के हवाले से है
اب بیکریز کو اس لیے بند کیا گیا کہ ہمارے جو بڑے بڑے سپر سٹورز تھے وہ بیکری کی آڑ میں اپنا پورا سٹور کھول لیتے تھے، اور اس وجہ سے جو ہے وہ دیگر ہمارے جو تاجر تھے ان کا بزنس جو ہے وہ متاثر ہوتا تھا، کیونکہ انہیں بند کروا دیا جاتا تھا، لیکن بیکری کی ٹائمنگ جو ہے وہ 11 بجے تھی ہونی تھی، اور 9 بجے دکانیں بند ہوتی تو سپر سٹور بھی پورے کا پورا بیکری کی آڑ میں کھل جاتا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ سپر سٹورز کو بے شک آپ 9 بجے تک بند رکھیں، لیکن جو گلی محلے کی بیکریز ہیں یہ ان کی پیرشیبل آئٹمز ہیں، یہ اتنی گرمی میں وہ سروائیو نہیں آئٹمز کر سکتی، ان کی شیلف لائف بہت کم ہے، تو ان کو جو ہے وہ 11 بجے کا وقت دیا جائے، اگر اس سے بھی زیادہ بڑھایا جا سکتا ہے، یعنی ریسٹورانٹ کی طرز پر وقت دیا جائے، اور اگر اس سے بھی زیادہ بڑھایا جا سکتا ہے تو اس کو ضرور جو ہے بڑھایا جائے۔ اسی طور پہ وطن واپس آئیں اور آپ اس ملک کو سنبھالیں اور معیشت کو سنبھالیں، اور مفتاح جو ہے یہ بھی پارٹی کا حصہ ہے نہیں کی، تو یہ ساغدار صاحب کے نیچے کام کریں گے اور مل کے کام کریں گے اور اس عوام کو اور تاجروں کو مشکلات سے نکالیں۔ بہت شکریہ۔ اس موقع پر تاجروں نے سٹی ون نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج کے جو پریس کانفرنس تھی وہ تو یہی تھی کہ جو گورنمنٹ نے سے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے ان کو وہ پورا کریں، چھٹی کا دن جو ہے عید تک ختم کریں، ٹائمنگ کی لمٹ جو ہے وہ بڑھائیں، تاکہ عید کو جو ہمارے تاجروں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم تعاون کر رہے ہیں گورنمنٹ سے، تو اب گورنمنٹ ہم سے تعاون کرے تاکہ ہم اپنی دکانداری جو ہے وہ عید تک کر سکیں اور فریلی کر سکیں، تاکہ ہم بھی اپنے بال بچوں کے لیے رزق گھر لے کے جائیں۔ یہ بالکل میں اس دا جس طرح نہیں میر صاحب نے کہا ہے نا، حکومت نے حمزہ صاحب نے اس دن تاجران دی میٹنگ دے وچ انرجی کرائسنگ تے جس ٹائم گل جی مشاورتی اجلاس سی وہ یقین دلایا سی کہ اے آخری جڑا ہفتہ ہے ویک پورا تانوں 24 گھنٹے فری ہینڈ دیتا جائے۔ اج وہ وعدے نوں یاد کرانا سے نئی میر دی قیادت دے نال اسی آئے ہیں اور حکومت وقت نوں اس اپنی زبان دا وعدے دا پاسداری کرنا سے یہ پریس کانفرنس ہوئی ہے، تو امید رکھتے ہیں کہ سارے ہی ساڈے جی اس دن ٹاک ہوئی سی، ساری گفتگو شنید ہوئی سی، وہ سارے تے عمل ہویا، یہ تے بھی عمل کرایا حکومت۔ شکریہ جی۔ آج سے کوئی 15-20 دن پہلے جب وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز شریف اور خواجہ احسان صاحب نے پنجاب کی تمام تاجر برادری کو مشاورت کے لیے بلایا وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، اور ہم سے یہ اپیل کی گئی، ریکویسٹ کی گئی کہ حکومت اس وقت انرجی کرائسس میں ہے، تو ہمیں تاجروں کی جو ہے وہ ایک ہیلپ چاہیے۔ وہ ہیلپ یہ چاہیے کہ جتنے بھی ہول سیل اور ریٹیل جو کاروبار ہیں وہ 9 بجے بند کر دیے جائیں، اور جو اتوار ہے اس دن بھی مکمل جو کاروبار ہے وہ بند رہیں گے۔ تو ہم نے حکومت کی اس بات کو آن کیا، سیکنڈ کیا، اس بات کو ہم نے سمجھا کہ حکومت اس وقت مشکلات کا شکار ہے، یہ حکومت کی بات نہیں ہمارے پاکستان کی بات ہے، تو ایز اے حب الوطنی ہم نے جو ہے ایک پاکستانی ہونے کے ناطے ہم نے اس بات پہ ہم ایگری ہوئے، مگر وہاں پر ہم نے ایک بات اور بھی کی جس کی ہمیں یقین دہانی کروائی گئی، وہ یہ تھی کہ چونکہ آگے عید آنے والی ہے اور عید پر بے شمار ہمارے جو ہول سیل اور ریٹیلر جو دکاندار ہیں انہوں نے بہت سارا مال سٹاک کیا ہوتا ہے کہ جو کہ عید پہ ان کا بکنا ہوتا ہے، تو اس پر ہم نے ان کو یہ ریکویسٹ کی کہ عید سے 8-10 دن پہلے آپ نے ہمیں یہ جو اجازت ہے کہ ہم 9 بجے کے بعد بھی کاروبار کر سکیں اور اتوار کو بھی ہم کاروبار جاری و ساری رکھ سکیں، یہ ہمیں اجازت ہونی چاہیے، اور انہوں نے اس بات کی ہمیں یقین دہانی کروائی، اور انہوں نے بولا کہ ہم اس کو ریویو کر لیں گے 8-10 دن پہلے، لیکن چونکہ اب عید جو ہے وہ آنے کو ہے اور اس میں 8-10 دن بھی مشکل سے رہ گئے ہیں، اور آج سے کوئی 2-3 دن بعد جو اتوار آ رہی ہے اس کے اوپر جو ہمارے تاجر ہیں، جو ہمارے خاص کر ریٹیلر ہیں، ان کے بڑے تحفظات ہیں کہ اگر ہمیں آنے والے اتوار کو اپنا کاروبار بند رکھنا پڑا تو ہمارا بہت سارا جو مال ہے وہ بکنے سے رہ جائے گا، اور اس طرح جو ہمارے جو عید کی خوشیاں ہیں وہ مانند پڑ جائیں گی اور ہمارا بہت اس میں نقصان ہے۔ جی بالکل، ہم نے گورنمنٹ سے مطالبہ کیا تھا، گورنمنٹ کا ہمارے ساتھ وعدہ بھی تھا کہ 1 جولائی سے مارکیٹ جو رات 9 بجے کے بعد فور ایور کھلی رہیں گی 24 گھنٹے۔ کیمرہ مین فرحان شیخ کے ساتھ ارشد انصاری، سٹی ون نیوز، لاہور۔